अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इमरान खान साहब की मुलाकात हुई और अब उनका एक ट्वीट भी आ चुका है उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से। और ये जो ट्वीट है ये उससे भी ज़्यादा एक तो तवील भी है जो गुफ्तगू सामने आई थी, और उसके बाद इसमें ज़्यादा जारहानापन नज़र आ रहा है। तो इमरान खान साहब की जो ट्वीट है वो अभी आपको पढ़ के सुना देते हैं। इसके साथ साथ जी एक जो खबर शामिल करेंगे वो सोहराब बरकत के हवाले से, सहाफ़ी जिनको अब जुडिशल कर दिया गया है। और इसके साथ साथ एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। जज साहब के एक 9 उम्र बेटे ने एक कार हादसे के नतीजे में 2 नौजवान बच्चियां जो थीं वो जाँ बहक कर दी। तो ये जो सूरत हाल बनी है इसके ऊपर भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले आज बात होगी इमरान खान साहब के पैगाम की। और क्यों ना हो भाई, आज तो 28 दिन के बाद ऑलमोस्ट इमरान खान साहब का पैगाम जारी हुआ है उनके ट्विटर हैंडल से। और क्योंकि मुलाकातें बंद थी और ज़ाहिर है किसी की मुलाकात नहीं हो रही थी तो कोई पैगाम भी नहीं आ रहा था। लेकिन उनके आज के पैगाम से बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह ज़रूर हो गई हैं। क्योंकि पहले ये कहा जा रहा था कि जी इमरान खान साहब ने कोई नवंबर का एहतजाज करने का जो है वो हुक्म दिया हुआ था, लेकिन सलमान अकरम राजा ने आगे कन्वे ही नहीं किया। ख़बरें तो ये भी थी कि जनाब इनकी ये जो पार्लिमानी कमेटी है उसके अंदर जो गुफ्तगू हुई मीटिंग में, उसमें कोई मिशाल यूसुफ साहिबा ने सलमान अकरम राजा साहब के ऊपर काफ़ी चढ़ाई कर दी, ये कहते हुए कि जनाब आपने इमरान खान का मैसेज नहीं पहुंचाया और नवंबर का एहतजाज रोका वगैरह। तो मुझे उस वक्त ही इस बात पे हैरत थी कि ये मुमकिन नहीं है कि इतने बड़े मैसेज को सलमान अकरम राजा साहब अपनी जिम्मेदारी पर रोक दें, क्योंकि जाहिर सी बात है अल्टीमेटली इमरान खान साहब से मुलाकात होती और पता चल जाता है, इमरान खान साहब पूछ लेते कि भाई मैंने एहतजाज की जिम्मेदारी दी थी तो वो क्यों नहीं हुआ। तो ये इतना अगर इतना कोई वाज़ेह इमरान खान साहब की तरफ से ऐसा कोई पैगाम होता कि जी फ़लाँ डेट को कुछ इस तरह से एहतजाज करना है और नहीं किया जाता, तो वो एक अलग सूरत हाल होती। और मेरा नहीं ख्याल था कि सलमान अकरम राजा साहब इस तरह से उस मामले को इग्नोर कर पाते। वैसे भी जो भी गुफ्तगू हुई है पिछले कुछ अरसे में, तो वो तो बहनों के थ्रू आई है, तो बहनें तो खुद इस बात के ऊपर ज़ाहिर है पहरा दे रही हैं कि उनका पैगाम जो है पहुंचता है तो उसके बाद उसके ऊपर क्या होता है तो वो बता सकती। तो मेरा ख्याल ये था कि ये अगर कोई उन्होंने ऐसी बातें की भी हैं, मिशाल यूसुफजई ने सलमान अकरम राजा के ऊपर कोई तनकीद की है या उनसे कोई लड़ाई की है, तो ये एक बेकार लड़ाई होगी। शायद ये रीज़न जो है वो इतनी वैलिड नहीं है उस लड़ाई के लिए। तो ये चीज़ भी आज क्लियर हो गई है क्योंकि खान साहब ने जो आज ट्वीट किया उसमें सलमान अकरम राजा साहब को तो उन्होंने हमेशा की तरह अप्रिशिएट किया, बल्कि उनकी कुछ मज़ीद ज़िम्मेदारियां बढ़ा दी हैं। तो अगर किसी शख्स ने उनके फ़ैसले पर अमल ना किया होता तो फिर तो उल्टा वो उनके ऊपर अदम एतमाद करते। लेकिन इसके बरक्स उन्होंने तो उन्हें मज़ीद इख्तियारात दिए हैं। तो इसलिए इस तरह की चीज़ें जो हैं हर कोई अपने अपने अंदाज में बताता है, करता है, कहता है, लेकिन हक़ाइक़ जो हैं वो पता चल ही जाते हैं। बहरहाल इमरान खान साहब का जो ट्वीट है वो आपको पढ़ के सुना देते हैं जिससे सूरत हाल आपको मज़ीद वाज़ेह हो जाएगी। खान साहब कहते हैं कि आसिम मुनीर एक जहनी मरीज़ है जिसकी अखलाकी पस्ती की वजह से पाकिस्तान में आईन और कानून मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुके हैं और किसी भी पाकिस्तानी के बुनियादी इंसानी हुकूक अब महफूज नहीं हैं। तो वो तमाम लोग जो ये सोच रहे थे कि जी 1 महीने की आइसोलेशन के बाद इमरान खान साहब की जब मुलाकात होगी तो शायद वो बड़े कोई मिन्नत तरले कर रहे होंगे या उनके लहजे में कोई बड़ा चेंज नज़र आएगा, तो ऐसा कुछ हुआ नहीं। उन्होंने वहीं से बात का आगाज़ किया जहाँ पे उन्होंने आखिरी दफ़ा बात को छोड़ा था। मुझे और मेरी अहलिया को आसिम मुनीर के हुक्म पर झूठे मुकदमात में जेल रखा गया है और शदीद तरीन ज़हनी टॉर्चर किया जा रहा है। मुझे मुकम्मल तौर पर एक सेल में बंद करके कैद तन्हाई में डाला हुआ है। 4 हफ्ते तक मेरी किसी एक इंसान से भी मुलाकात नहीं हुई और बैरूनी दुनिया से बिल्कुल बेखबर रखा गया। इमरान खान साहब कहते हैं कि जेल मैनुअल के मुताबिक दी जाने वाली हमारी बुनियादी ज़रूरियात भी ख़त्म कर दी गई हैं। हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद पहले मेरी सियासी साथियों से मुलाकात पर पाबंदी लगाई गई और अब वकला और फैमिली की मुलाकातों पर भी पाबंदी लगा दी गई है। इंसानी हुकूक का कोई भी चार्टर उठा के देखें, जहनी तशद्दुद भी टॉर्चर ही कहलाता है और जिस्मानी तशद्दुद से भी ज़्यादा संगीन अमल समझा जाता है। मेरी हमशीरा नौरीन न्याजी को सड़क पर घसीटा गया। यकीनी तौर पर बहन जो आज गई थी मिलने, उन्होंने बताया होगा ये वाक़या। तो इस पर उन्होंने अफसोस का इजहार किया और कहा कि सिर्फ इसलिए कि वो मुझसे मुलाकात का जायज़ हक मांग रही थी, ये सिर्फ आसिम मुनीर जैसा शख्स ही कर सकता है। इसने डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसी बुजुर्ग कैंसर सर्वाइवर को सियासी इंतकाम की गर्ज से जेल में डाला हुआ है। मेरी अहलिया बुशरा बेगम को सिर्फ मुझ पर दबाव डालने के लिए कैद किया हुआ है। इनके बच्चों से भी इनकी मुलाकात नहीं करने दी जा रही। इनको तमाम सहूलियात से महरूम रखा गया है और इन सब मिसालों से इस शख्स की जहनी सतह का अंदाज़ा होता है।
تو اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب سے ملاقات اس شرط پہ کرائی گئی کہ جناب ان کی طرف سے کوئی سخت میسج نہیں آئے گا، کوئی سیاسی بات نہیں آئے گی، تو یہ پڑا ہے جی آپ کا یہ جھوٹ، یہ ڈیل کہ جی انہوں نے کوئی ڈیل کر کے ملاقات کی ہے۔ عمران خان صاحب کی بہنوں نے اسی وقت بھی آ کے باتیں بتا دی تھی، اور رہی صحیح کسر یہ ان کی جو ٹویٹ آئی ہے اس میں پوری ہو گئی ہے۔ قید تنہائی کاٹنا انتہائی تکلیف دہ عمل ہے، لیکن میں یہ صرف اپنی قوم کی خاطر برداشت کر رہا ہوں۔ جب تک قوم خود غلامی کی زنجیریں نہیں توڑتی، پاکستان پر مسلط مافیاز ایسے ہی اس کا استحصال کرتے رہیں گے۔ ایکسٹینشن مافیا، لینڈ مافیا، چینی مافیا، مینڈیٹور مافیا، ہر ایک اس قوم کو تب تک غلام بنا کر رکھے گا جب تک کہ یہ قوم خود اٹھ کھڑی نہیں ہوتی۔ آپ آج ان کے غلام ہیں، آپ کی نسلیں ان کی نسلوں کی غلام ہوں گی۔ اگر اس چکر کو توڑنا ہے تو قوم کو خود غلامی کی زنجیریں توڑ کر حقیقی آزادی کے لیے کھڑا ہونا ہے۔ وکٹ کے دونوں جانب، اب یہ جو این ڈی یو والے لوگ ہیں ان کے لیے، وکٹ کے دونوں جانب کھیلنے والوں کی میری پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ ایسے لوگ تحریک انصاف کے میر صادق اور میر جعفر ہیں۔ این ڈی یو ورک شاپ میں تحریک انصاف کے لوگوں کی شرکت شرمناک ہے۔ ایک جانب ہم لوگ ہر قسم کی سختیاں برداشت کر رہے ہیں تو دوسری جانب جب ہمارے ہی لوگ ہم پر ظلم ڈھانے والوں سے سماجی تعلقات بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں تو مجھے انتہائی تکلیف ہوتی ہے۔ تو جناب یہ تمام لوگ جن کے نام پہلے بھی کئی دفعہ سامنے آ چکے ہیں، اب ان کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ان کی اس حرکت سے ان کے قائد جو ہیں وہ کتنے زیادہ ڈسٹرب ہوئے ہیں یا انہیں تکلیف پہنچی ہے۔ اور مجھے نہیں معلوم کہ اب ان کا پارٹی میں کیا مستقبل ہوگا، کیونکہ سوشل میڈیا نے تو پہلے ہی انہیں آڑے ہاتھوں لیا ہوا تھا، اور اب تو عمران خان صاحب کی تنقید کے بعد انہیں کھلی چھٹی مل جائے گی، اور اب تو وہ خوب ٹھیک ٹھاک طریقے سے طبیعت سے کلاس لیں گے۔ کہتے ہیں کہ میں ہمیشہ کہتا آیا ہوں کہ اپنے ہی لوگوں پر ڈرون اٹیکس اور ملٹری آپریشن سے دہشت گردی مزید بڑھتی ہے۔ عاصم منیر کی پالیسیاں اس ملک کے لیے تباہ کن ہیں۔ اسی کی پالیسی کی بدولت آج ملک میں دہشت گردی کا ناسور بے قابو ہے، اور جس پر مجھے انتہائی دکھ ہے۔ اس کو اپنے ملک کے مفادات کی رتی برابر بھی فکر نہیں ہے، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ جو کچھ کر رہا ہے محض مغربی دنیا کی خوشنودی کے لیے کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ جی افغانستان کے ساتھ آگ کو جان بوجھ کر بھڑکایا گیا، اس کا مقصد ہے کہ اسے انٹرنیشنلی مجاہد سمجھا جائے۔ اس نے پہلے افغانوں کو دھمکایا، پھر مہاجرین کو ملک سے دھکے دے کر باہر نکالا، ان پر ڈرون حملے کیے جس کے اثرات پاکستان میں دہشت گردی بڑھنے کی صورت میں آئے۔ اس شخص نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے ملک کو دہشت گردی کی بھینٹ چڑھا دیا ہے۔ تو یہاں پہ عمران خان صاحب مزید اسٹیبلشمنٹ کو ہی نشانہ بناتے ہوئے، عاصم منیر صاحب کو، فیلڈ مارشل صاحب کو نشانہ بناتے ہوئے ٹھیک ٹھاک تنقید کر رہے ہیں، اور جو اس معاملے کے اوپر عمران خان صاحب کا موقف تو خیر ہمیشہ سے یہی ہے کہ افغانستان کے ساتھ ہم نے دوستانہ تعلقات رکھنے، ان کے ساتھ تعلقات بگاڑنے نہیں ہیں، اور ان کو نکالے جانے کا طریقہ کار جو ہے وہ بھی عمران خان کو ناپسند ہے، اور پھر ڈرون اٹیک اور جو آپریشن والی پالیسی ہے اس کے تو وہ شروع سے ہی خلاف ہیں۔ تو اس ساری صورتحال میں انہوں نے ایک دفعہ پھر اس کو جہاں کنڈیم کیا ہے، وہیں انہوں نے سہیل آفریدی کو بھی ہلہ شیری دی اور کہا ہے کہ سہیل آفریدی قابل تعریف ہے کیونکہ جبر کے اس ماحول میں وہ مفاہمت کے بجائے مزاحمت کو ترجیح دے رہا ہے۔ سہیل آفریدی کو پیغام دیتا ہوں کہ وہ فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلتا رہے۔ اس ملک میں کوئی قانون اور آئین نہیں ہے، قانون صرف تحریک انصاف کے لیے حرکت میں آتا ہے، ورنہ ہر کوئی اس سے مبرہ ہے۔ سہیل آفریدی جو بھی کر رہا ہے اسے جاری رکھے، میں اس کی مکمل حمایت کرتا ہوں۔ تو میرا خیال ہے سہیل آفریدی صاحب آج خوب خوش ہو رہے ہوں گے، کیونکہ کافی دنوں سے وہ بیچارے بہت ایفرٹ بھی کر رہے ہیں، اور 18 گھنٹے سخت سردی میں دھرنا دینا کوئی مذاق بات نہیں ہے، اور چیف منسٹر ہوتے ہوئے آپ اتنی جب کشٹ کاٹتے ہیں تو ظاہر ہے یہ ان کے لیے جو اپریسیشن کے الفاظ ہیں میرا خیال ہے ان کے لیے کافی زیادہ دل بڑا کرنے کے لیے ہوں گے، اور وہ بہت اس کے اوپر آج مطمئن ہوں گے، تھکان اتر گئی ہوگی ان کی ساری۔ ساتھ میں جی وہ کہتے ہیں گورنر راج کی دھمکیاں لگانے والے کل کی بجائے آج لگا لیں اور پھر دیکھیں ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ تو گورنر راج کی خبر بھی پہنچ چکی ہے خان صاحب کو، اس پہ انہوں نے بھی تقریباً وہی جواب دیا جو KPK کے باقی لوگ دے رہے ہیں۔ محمود خان اچکزئی، علامہ راجہ ناصر عباس میرے لیے انتہائی قابل احترام ہیں، وہ جمہوریت پسند ہیں، اصول پرست ہیں، مجھے حیرت ہے کہ اب تک ان کا نوٹیفیکیشن جاری کیوں نہیں ہوا۔ میں تحریک انصاف کی پارلیمانی جماعت کو ہدایت کرتا ہوں کہ اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کے سامنے اس معاملے پر احتجاج کریں تاکہ اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ اس کے علاوہ موجودہ نظام مخالف کسی بھی قسم کی تحریک کے لیے جو بھی کال تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جانب سے دی جائے تحریک انصاف اس پر عمل کرے۔ یعنی کہ عمران خان صاحب نے اپنی طرف سے کسی احتجاج کی کال نہیں دی ہے، بلکہ اگین جو بال ہے وہ انہوں نے محمود خان اچکزئی صاحب کے کورٹ میں ہی پہلے بھی رکھی ہوئی تھی، ابھی بھی ادھر ہی پھینکی ہے، اور ڈائریکٹلی کوئی احتجاج کی کال نہیں دی۔ اڈیالہ میں ان کی جو مزید گفتگو ہے اس کے مطابق تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی کو بھی انہوں نے ختم کرنے کا اعلان کیا ہے،
اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کے پاس مکمل اختیارات ہیں کہ وہ ایک نئی اور مختصر کمیٹی بنائیں جو سیاسی حکمت عملی وضع کرے اور اس پر عمل درآمد کروائے۔ میرا خیال ہے یہ ایک اچھا فیصلہ ہے عمران خان صاحب کا، کیونکہ ایک تو بہت بڑی پولیٹیکل کمیٹی تھی جس میں بہت سے لوگ ان ایکٹیو سے تھے، اور کچھ ایسے لوگ تھے جن کے اوپر لوگ ٹرسٹ نہیں کرتے اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید پتہ نہیں اتنے لائل ہیں بھی کہ نہیں ہیں۔ تو یہ بہتر ہے کہ اس پولیٹیکل کمیٹی کو ڈیزالو کر دیا گیا اور اب ایک نئی کمیٹی بنتی ہے، لیکن دیکھنا یہ کہ اس کمیٹی میں پھر کون لوگ شامل ہوتے ہیں اور سلمان اکرم راجہ صاحب کی چوائس اس بارے میں کیا ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ شاہد خٹک کو قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کا پارلیمانی لیڈر نامزد کرتا ہوں، اور پاکستان بار کے انتخابات میں تحریک انصاف متحد ہو کر ان امیدواروں کی بھرپور حمایت کرے جنہیں سلمان اکرم راجہ اور حامد خان نامزد کریں۔ خیبر پختونخوا کے وکلاء، بارز اور ILF کے معاملات کا سہیل آفریدی خود جائزہ لیں۔ تو یہ اضافی ذمہ داریاں سہیل آفریدی کو ملی ہیں۔ زراعت ہماری معیشت اور ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کا موجودہ حال پریشان کن ہے۔ کسانوں کے حقوق پر جس طرح ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اس پر انتہائی افسوس ہے۔ تو یہ جیل میں وہ خود ہیں لیکن کسانوں کی پرواہ ہے انہیں، اس پہ وہ بات کر رہے ہیں۔ اور یہ ساری بہرحال گفتگو جو ہے ان کی عمران خان صاحب کی، اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ صورتحال کہاں کھڑی ہے، اور لوگ جو یہ باتیں کرتے ہیں کہ جی وہ ٹوٹ جائیں گے، جی وہ یہ پریشان ہو کر وہ کسی بات پہ ڈیل پہ آمادہ ہو جائیں گے، تو ان کی 1 مہینے تک طویل ترین قید تنہائی کے باوجود بھی آپ جو گفتگو سن رہے ہیں اس سے کہیں سے یہ تاثر نہیں ملتا کہ عمران خان صاحب کسی ڈیل کی طرف آمادہ ہیں۔ تو اس لیے وہ تمام لوگ جو یہ سوچ رہے ہیں کہ جی اگر کوئی پیج پھٹ گیا ہے یا کوئی پھڈا پڑ گیا ہے تو اس کا فائدہ کوئی PTI کو ہوگا، مجھے اس طرح سے نظر آ نہیں رہا ہے ویسے آنیسٹلی، کیونکہ مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ بھلے ان لوگوں کی آپس میں جو بھی لڑائیاں ہو جائیں، الٹیمیٹلی ان کو ساتھ چلنے میں ہی ایک دوسرے سے فائدہ ہے۔ زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ شاید PMLN کا بھی ڈبہ گول ہو جائے، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی یہ سوچ رہے ہیں آپ کہ جی کوئی PTI کے ساتھ دوستی ہو جائے گی، یا فی الحال ابھی تو نظر نہیں آ رہا، آگے چل کے کیا ہوتا ہے کچھ نہیں کہہ سکتے۔ لیکن عمران خان صاحب جو ہے وہ کم از کم بالکل کسی اس طرح کے موڈ میں تو نہیں ہے کہ وہ کوئی کمپرومائز کریں گے۔ ہاں اگر کوئی مذاکرات کے نتیجے میں کوئی سلوشن ہوتا ہے جس میں وہ اپنی شرائط پر باہر آتے ہیں تو وہ ایک ڈیفرنٹ بات ہوگی۔ اچھا جی، 2 خبریں ہمارے پاس اور بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو میں سہراب برکت کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر دوں۔ سہراب برکت صاحب جو ہیں ہمارے کولیگ، بہت ہی زبردست جرنلسٹ، 4 روزہ جسمانی ریمانڈ ان کا دیا گیا تھا، اور الزام ان پہ یہ تھا کہ انہوں نے صنم جاوید صاحبہ کا انٹرویو کیوں کیا ہے، اور اس کے بعد انہیں آج جب ان کا ریمانڈ مکمل ہوا تو کورٹ میں پیش کیا گیا، اور آج جب وہ پیش ہوئے تو وہ بڑے حشاش بشاش اور بڑے فریش لگ رہے تھے۔ بالکل نہیں لگ رہا تھا کہ وہ کوئی گھبرائے ہوئے ہیں، بلکہ وہ مسکراتے ہوئے صحافیوں کے سوالوں کا جواب دے رہے تھے کہ جب ان سے یہ کہا گیا کہ بھائی آپ نے انٹرویو کیا اس لیے آپ کو پکڑا گیا، تو انہوں نے کہا بھائی پھر میں تو انہیں یہی کہوں گا FIA میں نوکری دے دو، ظاہر ہے میں صحافی ہوں تو کام ہی کروں گا، یہ میرا کام ہے۔ تو کافی وہ ہائی اسپرٹس میں تھے، اور آج ان کے لیے اچھی خبر یہ تھی کہ ان کا جو جسمانی ریمانڈ کی مزید استدعا تھی اسے عدالت نے رد کر دیا اور انہیں جوڈیشل کر دیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب انہیں ضمانت اپلائی کرنے کی آزادی ہے، اور تھرسڈے کو اب ان کی ضمانت کی درخواست جو ہے وہ سنی جائے گی۔ ہوپ فلی ان کی ضمانت بھی ہو جائے گی، کوئی اتنا بڑا قصور تو ان کا ہے نہیں، لیکن آپ اندازہ اس سے یہ لگا سکتے ہیں کہ ملک میں اس وقت صورتحال کیا ہے، کہ صحافیوں کو دہشت گردی کے مقدموں میں اور عجیب و غریب قسم کے الزامات میں، منشیات کے مقدموں میں، اور پتہ نہیں کس کس طرح کے عجیب و غریب مقدمات میں صرف پھنسا کر جو بھی تنقید کرنے والے لوگ ہیں ان کی آوازیں بند کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یا انہیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے، اور یہ سب کچھ یہ قانون کا ایک ناجائز استعمال ہے، اور یہ صرف میرے اور آپ جیسے لوگوں کے لیے ہے، کیونکہ جو بڑے لوگ ہیں وہ قانون سے مبرہ ہوتے ہیں ہمارے ملک میں۔ اب ایک بہت ہی تکلیف دہ بات جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب ہیں جسٹس آصف صاحب، ان کے ایک جوان سالہ بیٹے نے، جس کی ابھی اتنی کم عمر تھی کہ اس کا لائسنس بھی نہیں بنا ہوا تھا، ان کے ہاتھوں جی ایک بہت ہی افسوسناک حادثہ ہوا جس کے نتیجے میں 2 بچیاں جو ہیں یعنی لڑکیاں جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئیں، اور یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ اسلام آباد میں پیش آیا۔ خبر اس سے متعلق یہ ملی ہے کہ جناب موصوف جو ہیں صاحبزادے، یہ ایک V8 بڑی گاڑی جو ہے لینڈ کروزر یہ چلا رہے تھے۔ ان کی عمر اتنی کم ہے کہ ابھی ان کا لائسنس نہیں بنا، پتہ نہیں شاید 16 یا 17 سال کے یہ ہیں موصوف، اور یہ تیز رفتار گاڑی نہ صرف یہ کہ چلا رہے تھے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ سنیپ چیٹ پہ ویڈیو بھی بنا رہے تھے۔ تو ایک تو یہ بڑا مصیبت ہے آج کل ہمارے ملک میں کہ ہر چیز کی ہم نے ویڈیو بنانی ہوتی ہے، اور اسی یعنی ایک جو ساری ان کی چل رہی تھی مصروفیت، اس دوران انہوں نے یہ تک نہیں دیکھا کہ سامنے
दो लड़कियां जो हैं वो एक स्कूटी जो आजकल आपको पता है ये इलेक्ट्रिक व्हीकल हैं उसके ऊपर वो जा रही थी बेचारी, और उनको जनाब इन्होंने इस गाड़ी से कुचल दिया, तो दोनों की मौके पर ही डेथ हो गई। और ये सूरत हाल जो है कितनी अफसोसनाक है, अब इससे ज़्यादा इस पर हम क्या बात करें। यानी यहाँ पर आप देखिए कि एक इंसानी जान कितनी अर्जा होकर रह गई है। दो बच्चियाँ वो बेचारी मासूम लड़कियाँ अपने तौर पर अपना काम समेट कर जा रही हैं घर को, और पीछे से किसी बिगड़े नवाबजादे ने आकर उनके ऊपर गाड़ी चढ़ा दी है। तो जज साहब क्या किसी के साथ इंसाफ करेंगे जो अपने घर में कानून नाफिज नहीं कर सके? क्या जज साहब को मालूम नहीं है कि उनका बेटा अभी अंडर एज है और वो गाड़ी चला रहा है? आखिर किसी ने तो उसकी गाड़ी हवाले की है ना। तो किस तरह से आप ये लोगों से तवक्को करेंगे कि ये लोग हमारे मुल्क में इंसाफ कायम करेंगे जिनके अपने घर में इंसाफ नहीं है? और अभी आप देखिएगा कि चूंकि ये एक बड़े शख्स का बेटा है, तो कोशिश की जाएगी कि इनको किसी किस्म की कोई सज़ा ना हो, और किसी ना किसी तरह पैसे दे के, दियत दे के, कोई सुलहनामा करवा के फैमिली को जो है वो खामोश करवा लिया जाए। तो इस तरह की कोई चीज़ होगी, तो मीडिया को भी ज़्यादा बात खुल के करने की इजाज़त नहीं होगी। तो ये कितने अफसोसनाक पहलू हैं हमारी सोसाइटी के। अभी मैं कल देख रही थी कि एक छोटा सा बच्चा 3 साल का इब्राहिम, ये जो कराची में वाक़या पेश आया कि मैन होल का ढक्कन खुला हुआ था गटर का, और उसमें वो बेचारा बच्चा गिर गया, और उसके बाद वो माँ जो है जिस तरह तड़प रही थी वो देखी नहीं जा रही थी वीडियो। और फिर उसके बाद सिर्फ इतना ही नहीं कि ढक्कन नहीं था और उसमें बच्चा गिर गया गटर में, बल्कि अफसोस की बात ये भी थी कि कोई माँ की मदद को नहीं आ रहा था, कि कोई फौरी तौर पर रेस्क्यू अमला आता, या कोई वहाँ पर जो तंजीमें हैं या इदारे हैं वहाँ पे सफाई वाले, कोई भी पहुँचता और आके हेल्प करता कि जल्दी जल्दी बच्चे को निकालते, तो शायद उसकी जान बच जाती। लेकिन कितने घंटे गुजर गए और बच्चे को नहीं निकाला जा सका, और आखिरकार फिर बहुत दूर कहीं 1-1.5 किलोमीटर दूर जाके नाले के पास से बच्चे की लाश जो है वो मिली फाइनली, और बच्चा जो था वो नहीं बच सका था। अब आप देखिए कि ये जो एक बच्चे की जान है, क्या इसको हम हादसा कहें? इसको हम हादसा कहें कि हादसे में वो बच्चा चला गया, या ये एक आपका मुजरिमाना गफलत का नतीजा है? इतने सालों से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और ये कभी ढक्कन नहीं पूरे कर सके गटरों के, ये आज का मसला है। याद होगा आपको फिक्सेड के वो जो आलमगीर साहब उन्होंने ये कैंपेन चलाई थी, ये तब से मसला चल रहा है। खंडर बनाया हुआ है इन्होंने कराची को, उनकी सड़कें आप देखें जाके वहाँ पे क्या हालात हैं, और गटर के ढक्कन तक ये अभी तक पूरे नहीं कर सके। और बातें करते हैं ये इतनी बड़ी बड़ी कि जनाब हमने जी सिंध को देना ही नहीं है, कभी किसी को और को हो ही नहीं सकता, और जी हम तो धांधली करके भी बैठ जाएंगे लेकिन सिंध पे कब्जा बरकरार है। तो अब आप ये देखिए कि एक आम जो इंसान है उसकी इस मुल्क में क्या हैसियत है, क्या वैल्यू है। उसके ऊपर जो है हर तरह के आप हेलमेट ना पहनने पे उसको जेलों में डाल रहे हैं। आप ज़रूर सख्ती से अमल दरामद करवाएं, आप कैंपेन्स चलाएं, आप ज़रूर उस पर करें, लेकिन छोटे छोटे मामलात के ऊपर बड़ी बड़ी सज़ाएं दे रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पर जब बड़े लोगों से गुनाह सरजद हो जाते हैं, वो इतने बड़े बड़े जुर्म कर लेते हैं, तो उनको कवर मिल जाते हैं, उनको इस्तिस्ना मिल जाते हैं, उनको ओहदे और मराआत मिलते हैं। ये मैं किसी एक स्पेसिफिक उसमें बात नहीं करी, आप जनरली देख लें, जितना पुलिस वाला जो है वो कोई जालिम साबित हो रहा है, जितना वो जुल्म कर रहा है, उतना उसको और नवाजा जा रहा है। हर शोबे में यही हालात हैं। तो ये इन्होंने इस मुल्क को जो है ना वो एक अजीब जंगल बना दिया हुआ है कि जहाँ पर आप पूछ नहीं सकते। और उसके ऊपर आप अगर मुर्तज़ा वहाब साहब की गुफ्तगू सुने जो उन्होंने की है, तो आपका सर और गुस्से से फटने वाला हो जाता है कि ऐसे कि जैसे वो एहसान कर रहे हैं आके कि जी देखिए मैंने तो आ गया हूँ, मैं बड़ी बात है, और ये वो, और अपनी गलती मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि जी हाँ जी ये वाकई हमारी कोताही है। आपको तो शर्म से उसी गटर में डूब मरना चाहिए कि भाई ये बच्चा जो है मेरी वजह से उसकी जान चली गई, मेरी नाअहली की वजह से उसकी जान चली गई। और आप लोगों में इतनी हिम्मत होती है कि आप लोग आके उल्टा टीवी के ऊपर पूरे शशकों के साथ जो है वो इंटरव्यू भी देते हैं, और सहाफ़ी सख्त सवाल करें तो आप उनको आगे से डांट टपट करते हैं कि जी आप लेक्चर दे रहे हैं और ये और वो। आपकी इतनी हिम्मत होती है कि आपकी वजह से, आपकी नाअहली की वजह से लोगों की जान चली जाए, लोगों के बच्चे मर जाएं, और आप वहाँ पर आकर जो है वो अपने टेंट्रम्स दिखा रहे हैं कि जी हम जो है वो बिल्कुल सही काम कर रहे हैं, और जी ठीक है कोई वाक़या हो गया सो हो गया। यानी आपके लिए वो कोई बात ही नहीं है। तो ये है आपके हुक्मरानों का जो असल चेहरा है, वो ये है, जिनके नज़दीक अवाम के बच्चे ये सब कीड़े मकोड़े हैं, इसके अलावा उनकी कोई हैसियत नहीं है। और ये सिर्फ इनके अपने लोग जो हैं उनको आप कहते हैं उनका बाल, उनको एक कांटा ना चुभ जाए, बाल बराबर तकलीफ ना हो जाए, उनके लिए ये क्या क्या कुछ नहीं कर लेते। तो ये हालात हैं।
اور یہ حالات کب تک رہیں گے، اس کا جواب آپ کو عمران خان صاحب دے چکے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔